चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد دعا کی سنتیں اور اس کے آداب دعا کا آغاز اللہ تعالیٰ کی حمد اور درود پاک سے کرنا پر عزم ہو کر دعا کرنا دعا کی قبولیت کا یقین رکھنا دعا کے وقت ہاتھ اٹھانا دعا مانگنے سے قبل اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا اور ان پر شرمندہ ہونا دعا میں پر تکلف الفاظ استعمال کرنا ناپسندیدہ ہے اپنے لیے اپنی آل اولاد کے لیے اپنے خادموں اور اپنے مال و دولت کے لیے بد دعا کرنا منع ہے گریہ بیزاری کے ساتھ دعا کرنا دعا سے پہلے وضو کرنا اور قبلہ رخ ہونا انبیاء علیہ السلام کے وسیلے سے دعا کرنا اسی طرح صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین تابعین اولیاء اللہ کے وسیلے سے دعا کرنا والحمد للہ رب العالمین